अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अगर मैं आपसे ये सवाल करूं कि इस दुनिया में सबसे ज़्यादा बेची जाने वाली चीज़ कौन सी है, तो आप सब मुझे अलग अलग जवाब देंगे। लेकिन मेरी नज़र में इस दुनिया में सबसे ज़्यादा बेची जाने वाली चीज़ मज़हब है। और मज़हब को बेचने का जो तरीका सबसे ज़्यादा आम है वो ये है कि लोगों को आखिरत से डराया जाए और उनकी आखिरत संवारने के बदले में उनसे पैसे बटोरे जाए। दुनिया के तकरीबन तमाम मज़ाहिब के ठेकेदार पैसा बनाने के लिए यही तरीका अपनाए हुए हैं। पैसे बनाने का यही तरीका आज से तकरीबन 500 साल पहले यूरोप में बहुत ज़्यादा उरूज पर था। लेकिन फिर एक ऐसा शख्स आया जिसने मजहबी ठेकेदारों के पैसा बनाने के इस तरीके को तबाह बर्बाद कर दिया। मैं आज आपको उसी शख्स की कहानी सुनाने आया हूँ। ये शख्स मार्टिन लूथर था। मार्टिन लूथर 1483 को जर्मनी के शहर आइलबर्न में पैदा हुए। उनके वालिद उन्हें वकील बनाना चाहते थे, लेकिन उनके साथ एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसके बायस वो वकालत के शोबे को तर्क करके मजहब के रास्ते पर चल पड़े। हुआ कुछ यूं कि मार्टिन लूथर एक मर्तबा एक बहरी सफ़र पर जा रहे थे कि वो एक ज़बरदस्त तूफ़ान में फंस गए। वो तूफ़ान इतना शदीद था कि मार्टिन लूथर को यकीन हो गया कि वो इससे ज़िंदा नहीं बच पाएंगे। उन्होंने खुदा से दुआ की कि अगर वो आज इस तूफ़ान से ज़िंदा बच जाते हैं तो वो सारी ज़िंदगी एक राहिब बनकर गुजारेंगे। राहिब ईसाई मज़हब के वो लोग हुआ करते थे जो कि दुनिया की तमाम तर आसाइशें तर्क करके दुनिया से अलग थलग कम्युनिटीज़ के तौर पर मोनेस्ट्रीज़ में रहा करते थे। ये लोग कभी शादी नहीं करते थे और सारी ज़िंदगी मज़हब की खिदमत करते हुए गुजार देते थे। इस दुआ के बाद किसी तरह मार्टिन लूथर इस खौफनाक तूफ़ान से बच जाते हैं और फिर खुदा से किया अपना वादा वफा करते हैं। वो राहिब बनकर एक मोनेस्ट्री में रहने लगे और इसी दौरान उन्हें एक मर्तबा रोम, जो कि कैथोलिक ईसाइयों के लिए एक बहुत मुकद्दस जगह है, जाने का भी मौका मिला। जब मार्टिन रोम पहुंचे तो उन्हें वहां ऐसी चीज़ें दिखीं जिनसे वो बहुत ज़्यादा हैरान और दिल बर्दाश्ता हुए। उन्होंने देखा कि पादरियों ने मजहब को कारोबार बनाया हुआ है और वो मजहबी इबादत के बदले गरीब लोगों से पैसे बटोरते हैं। उन्होंने देखा कि गरीबों से लूटे पैसों से मजहबी लोग आलीशान गिरजाघर तामीर कराते थे, जो कि असल में उनके दफातर और रिहाइश गाहें होती थीं। इबादत के एवज पैसे वसूल करने के अलावा मसीही पादरी दौलत बनाने के लिए जो दूसरा रास्ता इख्तियार किए हुए थे वो थे पोप के हुक्म पर जन्नत के टिकट फरोख्त करना। दरअसल कैथोलिक मसीहों का यह अकीदा है कि कोई भी ईसाई जहन्नुम में नहीं जाता, बल्कि अगर उसने बहुत से गुनाह भी कर रखे होते हैं तब भी वो जहन्नुम में जाने के बजाय जन्नत और जहन्नुम के दरमियान एक दूसरे मकाम परगटोरी में चला जाता है, जहाँ पर वो अपने गुनाहों की सज़ा भुगतता है। ये सज़ा जहन्नुम जितनी सख्त और तकलीफ दे तो नहीं होती, लेकिन बहरहाल सज़ा तो सज़ा होती है। जब इसकी गुनाहों की सज़ा ख़त्म हो जाती है तो वो परगटोरी से जन्नत में मुंतकिल कर दिया जाता है। रोमन कैथोलिक चर्च ने लोगों को ये बता रखा था कि परगटोरी में जो सज़ाएं लोगों को दी जाती हैं, पोप के पास उन सज़ाओं को माफ़ करवाने का इख्तियार है। इससे पहले चर्च सलीबी जंगों में भी लोगों को यही लालच देकर लड़ने के लिए आमादा करता था कि अगर वो खुदा के लिए इन जंगों में लड़ेंगे और लड़ते हुए उनकी जान चली जाएगी तो वो परगटोरी में नहीं बल्कि सीधा जन्नत में पहुंच जाएंगे। द सेकंड क्रूसेड में शिकस्त के बाद चर्च को सिपाही तो चाहिए नहीं थे, तो उन्होंने इस जन्नत की गारंटी और परगटोरी की सज़ा की माफ़ी को बेचना शुरू कर दिया। फिर नाज़रीन, एक ऐसा वक्त आया जब इन जन्नत की टिकटों की फरोख्त को बहुत तेज़ कर दिया गया। इसकी वजह यह थी कि पोप लियो 10 ने 1515 में एक बहुत बड़े चर्च
سینٹ پیٹرز بیسیلیکا کے قیام کا فیصلہ کر دیا تھا۔ یہ چرچ سینٹ پیٹرز کی قبر کے مقام پر تعمیر کروایا جانا تھا، جو رومن کیتھولک چرچ کے بانی اور مسیحی عقیدے کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے قریبی ساتھی تھے۔ پوپ نے یورپ بھر کے پادریوں کو لکھ کر حکم دیا کہ جنت کے ٹکٹوں کی فروخت تیز کریں تاکہ سینٹ پیٹرز بیسیلیکا کی تعمیر جلد سے جلد کی جا سکے۔ پوپ کے حکم کے بعد یورپ بھر میں جنت کی ٹکٹوں کی فروخت دھڑا دھڑ ہونے لگی اور غریب لوگوں کو دونوں ہاتھوں سے لوٹا جانے لگا۔ مارٹن لوتھر نے جب یہ سب دیکھا تو وہ چرچ کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے 95 نکات کی ایک طویل تحریر لکھی جو کہ 95 تھیسس کے نام سے جانی جاتی ہے۔ اس تحریر میں انہوں نے مذہبی لوگوں کی طرف سے کی جانے والی زیادتیوں کا ذکر کیا اور یہ بتایا کہ پوپ اور دیگر پادری جو طریقہ اپنائے ہوئے ہیں مذہب کو بیچنے کا، وہ سراسر عیسائیت کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ انہوں نے یہ تحریر ایک چرچ کے باہر چسپاں کر دی اور رومن کیتھولک چرچ کے سرکردہ لوگوں کو مناظرے کا چیلنج کیا۔ مارٹن لوتھر کے اس کام سے چرچ کی ساکھ کو شدید چوٹ پہنچی۔ یہ وہ دور تھا جب چرچ اپنے خلاف ایک لفظ بھی برداشت نہیں کرتا تھا اور جو بھی چرچ کے خلاف جانے کی کوشش بھی کرتا اسے موت کی سزا سنائی جاتی۔ مارٹن لوتھر کی بغاوت کے بعد بھی چرچ ہاتھ پر ہاتھ رکھ کر نہیں بیٹھا، بلکہ اس نے پوری کوشش کی کہ مارٹن کو سخت سے سخت سزا دی جائے۔ لیکن چرچ کے لیے مسئلہ یہ تھا کہ مارٹن لوتھر کی بغاوت نے انہیں پورے جرمنی میں بہت مشہور کر دیا تھا۔ عام لوگوں کو یہ بات سمجھ میں آنے لگی تھی کہ مذہبی بیوپاری صرف اپنے مفاد کے لیے کام کرتے ہیں اور عام لوگوں کی بھلائی کی انہیں ذرا فکر نہیں ہے۔ مارٹن لوتھر کی شہرت اور جرمن لوگوں کے دلوں میں ان کے لیے جو پیار تھا اسی نے مارٹن کو موت سے بچایا، کیونکہ جرمن عوام کے رد عمل کے خوف سے حکمران مارٹن کے خلاف سخت کارروائی سے کترانے لگے تھے۔ اس کے باوجود چرچ نے مارٹن لوتھر پر ایک سخت مقدمہ بنایا جو کہ سالوں تک چلتا رہا۔ اس مقدمے میں مارٹن لوتھر کی کئی مرتبہ چرچ کے عہدیداروں کے سامنے پیشی بھی ہوئی، لیکن ہر پیشی پر شدید دباؤ کے باوجود مارٹن لوتھر اپنے موقف پر قائم رہتے ہیں۔ مجبور چرچ اب صرف یہ چاہتا تھا کہ مارٹن اپنے 95 نکات 95 تھیسس سے مکر جائیں اور چرچ سے معافی مانگ لیں، لیکن وہ مارٹن لوتھر ہی کیا جو حق کو چھوڑ دے۔ غصے میں آگ بگولا چرچ کی جب کچھ نہ چلی تو اس نے مارٹن کو گمراہ قرار دے کر کیتھولک برادری سے خارج کر دیا۔ لیکن صرف برادری سے نکالنے سے ہی چرچ کا غصہ ٹھنڈا نہیں ہوا، بلکہ چرچ نے ہولی رومن امپائر کے شہنشاہ چارلز V کو مارٹن کے خلاف سخت کارروائی کرنے کا کہا۔ اس کے بعد چن چن کر مارٹن کی تحریریں جلانا شروع کی گئیں اور انہیں پکڑنے کے لیے بھی بہت کوشش کی گئی، لیکن مارٹن روپوش ہو گئے۔ اپنی 1 سالہ روپوشی میں مارٹن نے وہ کام کیا جس نے چرچ کا سب سے بڑا نقصان کیا۔ مارٹن نے بائبل کا لیٹن سے جرمن زبان میں ترجمہ کر دیا تاکہ عام لوگ خدا کی بات سمجھنے کے لیے پادریوں کے محتاج نہ رہیں۔ ناظرین، جب چرچ کے کہنے پر چارلز V نے اپنی ماتحت ریاستوں کو مارٹن کی تحریریں جلانے کا حکم دیا تو بہت سے حکمرانوں نے اس کے خلاف پروٹیسٹ کیا۔ مارٹن کے حق میں اور چرچ کے خلاف ان پروٹیسٹ کرنے والوں کو پروٹیسٹنٹس کا نام دیا گیا۔ کچھ عرصے بعد ایسے لوگوں کو بھی پروٹیسٹنٹس کہا جانے لگا جو چرچ کا ساتھ چھوڑ کر مذہب میں اصلاحات کی جانب راغب ہونے لگے۔ اس طرح عیسائیت کا پروٹیسٹنٹس فرقہ وجود میں آیا۔ اس فرقے نے پرگٹوری کے تصور کو ہی ختم کر دیا اور چرچ کو کاری ضرب اس طرح سے لگائی کہ اس نے مذہب پر چرچ کی اجارہ داری بالکل مسترد کر دی اور یہ کہا کہ نجات حاصل کرنے کے لیے چرچ یا پوپ کچھ بھی نہیں کر سکتے، بلکہ کوئی بھی انسان بائبل کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے اچھی زندگی گزارے تو وہ جنت میں جا سکتا ہے۔
مارٹن کی تعلیمات اتنی تیزی سے پھیلیں کہ جب ان کا انتقال ہوا تو یورپ کے بہت سے علاقے ان کی جانب سے عیسائیت میں کی جانے والی اصلاحات کو اپنا چکے تھے۔ ناظرین، آج یورپ مشرقی ممالک سے اتنا آگے اس لیے ہے کیونکہ مارٹن نے صدیوں پہلے انہیں فکری طور پر آزاد کر دیا تھا۔ وہ لوگ مذہب میں اور مذہب کے بیکاریوں میں فرق کرنا سیکھ گئے تھے، لیکن افسوس مشرق میں آج بھی مذہب کو بیچا جا رہا ہے اور لوگ آنکھیں بند کر کے دھڑا دھڑ اسے خرید رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔